अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ बाबर जुनैद जमशेद, सलाम जुनैद जमशेद, और मैं अपनी फैमिली में सेकंड नंबर पे हूँ। मेरे बड़े भाई तैमूर हैं, मेरे से छोटी बहन ज़हरा है, और फिर मेरे छोटा भाई सैफुल्लाह है। बाबा जो थे ना, बहुत ही एज अ फादर तो सॉफ्ट स्पोकन थे और बहुत ही काम और कलेक्टेड थे हमेशा से। जब दीन सीखना शुरू किया से तब से नहीं, जब से म्यूजिक के टाइम से, उस वक्त थोड़ा छोटा था लेकिन मुझे याद है कि अगर मैं उनकी नेचर की बात करूं तो उनका एक दफा लाइव शो चल रहा था मेरे ख्याल में। मैं क्योंकि 95 में पैदा हूँ तो वो 97 या 98 का था और मैं शायद 3-4 साल का था। तो हम क्योंकि फ्रंट रो में बैठा करते थे तो मैं फ्रंट रो से भागते हुए उनके पास स्टेज पे चढ़ गया। तो उन्होंने उस वक्त तो कुछ नहीं किया, लेकिन उसके बाद जब हम होटल के रूम में गए तब भी उन्होंने मुझसे आकर ये पूछा कि तुम्हें स्टेज पर आकर कैसा लगा, जबकि मैं 3 या 4 साल का था। ये नहीं कि मुझे आकर बोला कि तुमने अगली बार नहीं बैठ आना या कोई डांट लगाई हो, ऐसा उनका कभी उनकी पर्सनैलिटी में ऐसी चीज थी ही नहीं, डांट डबट। तो वही चीज हमेशा से देखी और फिर बाद में तो फिर आहिस्ता आहिस्ता जैसे वो करते गए फिर उनको फॉलो करते रहे। एयर पे रमजान ट्रांजिशन थी तो मैंने ना क्लीन शेव की हुई थी। तो मैं जब उनके पास ट्रांजिशन पे गया तो उन्होंने कहा कि ऐसे कान में हल्के से कहा कि यार पूरी दाढ़ी कटा दी। तो मैंने कहा जी बाबा कटा दी। तो बड़ी सा शर्म भी आ रही थी, लेकिन उनका बस वो एक प्यार और मोहब्बत वाला जो हमेशा जेस्चर होता था ना, वो बस खींच लेता था कि अंदर एक ऐसा एहसास होता था कि यार एक बाप होने से भी कि नाते भी वो डांटते भी नहीं है, कुछ बोलते भी, एक दफा या 2 दफा चीज बोलते हैं उसके बाद वो फिर चुप हो जाते हैं। तो उस मोहब्बत के ही सिलसिले में उनकी हर बात मान लेते थे। हम बारिश में नहा रहे हैं और ये घर ये नहीं है, घर दूसरा है, और वो जमीन पे लेटे हुए से, और हम उनके क्योंकि मैं और सैफ नहा रहे थे तो मेरी अम्मी जो है वो बाहर आती हैं और बहुत गुस्सा होती है कि तुम नहा रहे हो और ठंड लग जाएगी ये वो। तो अब्बू भी आ जाते हैं वहां नीचे से। तो वो कहते हैं, जैसे वो देखते हैं तो फौरन से वो भागते हुए आ जाते हैं हमारे पास और आकर जमीन पे लेट गया। फिर उन्होंने पानी पीने लग गए और ऐसे हमारे साथ हमसे पूछ रहे हैं कि बताओ बारिश के अंदर क्या क्या चीजें इंसान एंजॉय कर सकता है, कौन सी दुआएं पढ़ सकते हैं। तो इसी में वो खेलने कूदने में ही वो हमें इस तरह चीजें सिखाते रहते थे। नसीहत हमेशा उनकी यही होती थी कि एक दफा मैं और मेरा छोटा भाई सैफुल्लाह उनके पास वो आए थे घर, जोहर या असर का टाइम था। तो हम उनको ना जब वो घर आते थे तो क्योंकि 1 या 2 घंटे होते थे उनके पास, तो हम उनको दबा रहे थे। मैं उनका सर दबा रहा था, सैफ उनका हाथ दबा रहा था। तो हमें कहते हैं कि ये अभी हमें 2015 या 16 टाइप की बात ही है। तो वो कहते हैं कि हम लोग को एक बाप के उससे एक बात एक ऐसी बताऊं कि अगर मैं इस दुनिया में मौजूद हूं या ना हूं, तुम लोग हमेशा इस बात को थाम कर रखना। मेरे बाबा बताएं तो मैं शायद 21 या 22 साल का था। तो कहते हैं कि तुम भाई आपस में हमेशा ऐसे करके, उन्होंने उंगलियां ऐसे करी, कहा हमेशा ऐसे करके जुड़ के रहना, मैं हूं या ना हूं। यहां तक उन्होंने कहा कि अगर कोई गलत काम भी कर देना तब भी ऐसे जुड़े रहना, ये नहीं कि उसको अलहदा कर देना अपने से, तब भी जुड़ के रहना। फिर अल्लाह पाक देखो तुम लोग से किस तरह दीन और दुनिया काम लेंगे। गाना हमारे घर में उनको नहीं पसंद था। इसकी वजह, जो चीज इंसान को अपनी जिंदगी में कोई ऐसी चीज हो जिसको वो छोड़ दे, तो वो कभी नहीं चाहता कि उसके घर वाले उस चीज को अपनाए। तो वो गानों से और इन चीज से डांटते नहीं थे, घबराते थे कि घर में हम गाने, क्योंकि मेरी स्कूल की एज थी तो मैं खुद 15-16 साल का था। तो अक्सर उस वक्त पर कोई नए गाने आ जाते थे। हमारे आतिफ असलम है और इस तरह अली जफर है, इतने सारे बड़े बड़े हमारे सिंगर्स आर्टिस्ट हैं। तो वो गाने वालों को अप्रिशिएट करते थे, लेकिन वो गानों सुनने से हमें थोड़ा सा मना किया करते थे। वो इसलिए कहते थे कि गाना जो है ना, सुनने के बाद सबसे ज्यादा उसका जो इम्पैक्ट होता है ना, वो बंदे के दिल पर होता है। सुनने के बाद जो इंसान फील करता है उस गाने की इमोशन, उसके जज्बात,
تو وہ پھر جو باہر آتے ہیں تو وہ پھر انسان کبھی کبھی بد اخلاقی کر دیتا ہے، تو اس کو انسان کو غصہ آ جائے، کچھ تھوڑی بہت زیادہ جذباتی ہو جاتا ہے، تو ان چیزوں سے بس منع کرتے تھے کہ اپنے اخلاق پہ انسان جانا جاتا ہے کہ اس وہ دوسروں کے ساتھ کیسا اس کا رویہ ہے. تو وہ کہتے تھے گانے کے ٹائم میں نے یہ چیزیں جب چھوڑی تو پھر آہستہ آہستہ مجھے معلوم ہوا. تو وہ کہتے ہیں میں اپنے تجربے سے تم لوگ کو یہ بتا رہا ہوں. لیکن اکثر پوچھتے بھی تھے کہ تم لوگوں کو میرا کون سا گانا پسند ہے، تو میں نے ان کو بولا بابا مجھے آپ کا اعتبار پسند ہے. تو کہتے ہیں کہ چلو سنا دو. تو ہم سارے بیٹھے ہوئے تھے، میں، تیمور بھائی، سیف، ابو بیٹھے ہوئے تھے، کہتے ہیں سنا دو. پھر میں نے سنایا تو ایسے سر پکڑتے ہیں، یا اللہ یہ کیا کیا تم نے گانے کے ساتھ. انہوں نے اپنی لائف میں اس کو چیز کو بس جیسے کہ کیا کہتے ہیں کہ ایکسیپٹ کر لیا تھا کہ ان کے پاس ٹائم جو ہے وہ بہت تھوڑا ہے. بٹ جنرلی وہ تو آپ نے سنا بھی ہوگا، وہ اکثر کہا بھی کرتے تھے کہ میں نے شہادت کے لیے دعا بھی مانگی بھی اپنی، اور مانگتے رہتے تھے. کیونکہ اگر ہم کبھی گھر میں جماعت پڑھیں، جب وہ ہم ان کو بولیں کہ آپ پلیز ہماری نماز پڑھائیں، مسجد میں پڑھنے سے پہلے ہمیں گھر میں پڑھائیں، تو پڑھنے کے بعد جو ان کی دعا ہوتی تھی تب بھی وہ یہی ہوتی تھی. تو ان کے پاس ایک جنرلی ٹائم بہت کم تھا. تو جب انسان کے پاس ٹائم کم ہو تو وہ جلدی جلدی میں سارے کام کو نپٹا رہا ہوتا ہے. تو ان کے پاس ٹائم اکثر کافی کم ہوا کرتا ہے. لیکن ہم نے ان کے ساتھ بہت ساری جگہوں پہ ہم ان کے ساتھ جاتے رہتے تھے. کبھی مری چلے گئے، کبھی اپنا پاکستان دیکھنے چلے گئے. کہیں نہ کہیں سے وہ ٹائم نکال لیتے تھے، لیکن مشکل سے. جب بھی یہ مہینہ آتا ہے نا تو فوراً سے میرے فون میں میسیجز آ جانا، جہاں جاؤں وہاں پہ لوگ وہ آ کر اسی بات کرنا. تو یہ مہینہ میرے لیے ویسے ہی تھوڑا ٹف ہوتا ہے. اور مجھے یاد ہے میں نے ان کے ساتھ پلان بنایا تھا کہ میں آپ کے ساتھ چترال جاؤں گا. میں نے اپنی یونیورسٹی سے آف لی تھی اور میں نے کہا تھا کہ میں 10 days آپ کے ساتھ چترال میں لگاؤں گا، کیونکہ وہ جماعت میں جا رہے تھے. لیکن جانے سے پہلے میرے خیال سے شاید میں نہیں جا سکا. تو 1 یا 2 دن پہلے وہ میرے پاس آ کے بیٹھے تھے. تو کہتے ہیں کہ میں چاہتا ہوں کہ تم میرے ساتھ ان سفروں میں اب سے میرے ساتھ لگ جاؤ اور میرے ساتھ ان سفر میں آیا کرو. تو کہتے ہیں کہ میں اکیلا جب جا رہا ہوتا ہوں تو مجھے ہوتا ہے کہ یار تم میرے بچوں میں سے کوئی میرے ساتھ ہو. تو میں نے کہا بابا آپ جب بولیں گے میں تو آپ کا حکم، میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں. تو انہوں نے کیسے کر کے مجھے فون دیا. اس وقت میرے خیال میں کوئی آیا تھا، میرے اس وقت فون نہیں تھا کوئی. میں شاید 17 یا 18 میں مجھے پہلی دفعہ انہوں نے فون دیا تھا. تو اس وقت میرا فون نہیں تھا. تو انہوں نے کہا یہ دیکھو میں تمہارے لیے فون لایا ہوں، یہ تم رکھ لو، اب تم میرے ساتھ رابطہ کر سکو گے. کیونکہ پہلے میں امی کو کہا کرتا تھا کہ میرے بابا سے بات کرنی ہے. تو انہوں نے کہا کہ یہ فون رکھ لو، اب تم مجھے ڈائریکٹ مجھ سے بات کر سکتے ہو جہاں پہ بھی میں ہوں. جب سارے گھر والے بیٹھے ہوئے تھے تو جو میرے بڑے بھائی ہیں تیمور، انہوں نے ان سے بات کی تھی کہ بابا آپ جا رہے ہیں، اور یہ پتہ نہیں اللہ کی طرف سے ہوا تھا. انہوں نے کہا کہ میں فرسٹ ٹائم بتا رہا ہوں کہ بابا آپ ہر وقت جاتے رہتے ہیں ادھر ادھر، تو اکثر لوگ بھی آتے رہتے ہیں ہمارے گھر میں کہ جنید بھائی کا ہمارے سے کوئی ہمیں پیسے دینے ہیں یا کوئی کام ہے ہم سے. تو انہوں نے ایسے ہاتھ اٹھا کے کہا کہ میرا کسی کے اوپر کوئی قرض نہیں ہے اور میں نے کسی کو کوئی پیسے نہیں دینے. تو اس وقت ہم سارے بیٹھے رہتے. تو یہ پتہ نہیں تیمور نے کیوں پوچھا تھا اللہ کی طرف سے. مجھے ہر وقت یاد آتے ہیں اور میں جو ہوں کیا کہتے ہیں مطلب میں نے اللہ کی رسی کو تھاما تو پھر مجھے زندگی میں اللہ پاک نے ہمت بھی دے دی اور سیدھی راہ بھی دکھا دی. جو راہ انسان دیکھتے ہے کہ یار ہم نے بھی ایک دن جانا ہے، تو وہ ایک حوصلہ بھی ہو جاتا ہے کہ ہمیشہ کے لیے تو یہاں نہیں رہنے والے. اور ان کے بارے میں مجھے صرف اچھی باتیں ہی یاد ہیں. کوشش کرتے رہتے ہیں ہم کہ ان کے اتنے سارے کام ہیں جو چھوڑ کے گئے، جو پتہ بھی نہیں چلتا اب معلوم ہو رہے ہیں. اور لوگ ایکسپیکٹ کرتے بھی ہیں ہم سے کہ جیسے جنید بھائی کا ان کے ساتھ تعلق تھا ہمارا بھی اسی طرح رہے. ابھی مجھے بابا کے ایک کسی پرانے دوست کا تھوڑے دن پہلے فون آیا تھا، میں ان کا نام نہیں بتاؤں گا. تو کہتے ہیں کہ میں ان سے تھوڑا سا یہ کہ میں ان سے ملا، تھوڑا ان کے فون میں بات کی. تو کہتے ہیں کہ تمہیں پتہ ہے والد کے جانے کے بعد
ان کے دوستوں سے تعلق رکھنا یہ بھی ہمارا دین سکھاتا ہے. تو میں نے بڑا اس بات کو سیریس لیا اور پھر میں نے اس پہ تھوڑا اور محنت کری کہ انشاءاللہ اس طرح اور آگے آگے بڑھتے رہیں گے. جتنے بھی لوگ ہیں جو ان کے ساتھ جڑے ہوئے تھے انشاءاللہ ہماری سب کی کوشش ہے کہ اس کام کو آگے لے کے جاتے رہیں انشاءاللہ.